हिंदू मज़हब में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत अली और करबला के बारे में पेश गोई। हिंदू मज़हब के असल हक़ाइक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ जमील अहमद जामी। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और आखिरी नबी हैं। नाज़रीन, मज़हब का बुनियादी मकसद इंसानी ज़िंदगी के फ़लसफ़े को समझाना, रूहानी रहनुमाई फ़राहम करना और अखलाकी उसूलों की बुनियाद पर एक बेहतरीन मुआशरा तश्कील देना है। मुख्तलिफ़ मज़ाहिब की अपनी मखसूस तालीमात, अक़ायद और रवायात हैं, लेकिन इनमें कई मकामात पर मुमासलतें और मुश्तरिकात भी पाई जाती हैं। इन मुश्तरिकात में क़यामत या आखिरत का तसव्वुर भी शामिल है, जो तकरीबन हर बड़े मज़हब में किसी न किसी शक्ल में मौजूद है। दुनिया के मुख्तलिफ़ मज़ाहिब जैसे हिंदू मत, इस्लाम, ईसाईयत और दीगर अपने तारीख़ी और रूहानी बयानात में आने वाले वाक़यात, अम्बिया, अवतारों और रूहानी रहनुमाओं की पेशगोइयाँ करते हैं। इन मज़ाहिब के मानने वाले बाज़ औक़ात दूसरे मज़ाहिब के किरदारों और वाक़यात को अपने अक़ायद से जोड़ने की कोशिश करते हैं। भगवान राम, जो हिंदू मज़हब के एक अहम अवतार हैं, उनकी ज़िंदगी और तालीमात को हिंदू मत के मानने वाले रूहानी और अखलाकी रहनुमाई का सरचश्मा समझते हैं। दूसरी तरफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली, हज़रत फ़ातिमा और करबला का ताल्लुक़ इस्लाम की अज़ीम तारीख़ी और रूहानी शख्सियात से है। दूसरी तरफ तकरीबन तमाम बड़े मज़ाहिब में ये यकीन पाया जाता है कि दुनिया एक ख़ास वक्त तक कायम रहेगी, जिसके बाद एक इख्तिताम यानी क़यामत होगी। ये इख्तिताम मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में मुख्तलिफ़ अंदाज में बयान हुआ है। आज इसी हवाले से हम अपनी वीडियो में बात करेंगे कि हिंदू मजहबी कुतुब में ऐसी कौन सी पेशगोई का जिक्र मौजूद है जो इस्लामी शख्सियात जैसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या करबला के वाक़यात से मुताल्लिक़ हो। इस पर तहक़ीक़ और गुफ्तगू के दरवाज़े खुले हैं और ये मौजू मज़ाहिब के दरमियान ताल्लुक़ात को समझने में मददगार साबित हो सकता है। इसके साथ साथ हम तमाम मज़ाहिब में क़यामत या दुनिया के इख्तिताम के बारे में पाए जाने वाले तसव्वुरात के मुताल्लिक़ भी बात करेंगे। ये मौजूद सिर्फ मज़ाहिब के अक़ायद को समझने का ज़रिया नहीं, बल्कि ये मुख्तलिफ़ मज़हबी नज़रियात के दरमियान मुश्तरिकात और इख्तलाफ़ात को जाँचने और बैनुल मज़ाहिब मुकालमे को फ़रोग़ देने में भी मददगार साबित हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो दिलचस्प लगे तो हमारे चैनल मुस्लिम मैटर्स टीवी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमें दुआओं में याद रखें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और अजीज़ों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि सबको हकीकत की समझ आ सके। वीडियो में आगे चलने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, मुसलमानों का क़यामत के बारे में अक़ीदा इस्लाम की बुनियादी तालीमात में शामिल है। कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में क़यामत को बड़ी तफसील से बयान किया गया है। क़यामत के दिन को यौमुल क़यामा, यौमुल हिसाब, हिसाब का दिन, यौमुद्दीन, जज़ा और सज़ा का दिन और यौमुल आखिर, आखिरी दिन कहा जाता है। ये दिन दुनिया की ज़िंदगी के ख़ात्मे और आखिरत के आगाज़ की अलामत है, जहाँ अल्लाह ताला तमाम इंसानों के अमाल का हिसाब लेगा। इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक क़यामत यकीनन वाक़ई होगी। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, क़यामत यकीनी तौर पर आने वाली है, इसमें कोई शक नहीं। सूरह गाफिर आयत 59। क़यामत से पहले कुछ अलामात ज़ाहिर होंगी जो बड़ी और छोटी अलामात में तकसीम हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत को क़यामत की इब्तदाई अलामत करार दिया गया है। इल्म का ख़त्म होना और जहालत का बढ़ना, बेहयाई और फहाशी का आम होना, अमानत में ख़यानत, मसाजिद की ज़ाहिरी खूबसूरती लेकिन इबादात में कमी, वक्त का तेज़ी से गुजरना, झूठे नबियों का ज़हूर। दूसरी तरफ बड़ी अलामात में दज्जाल, एक झूठा मसीहा का ज़हूर, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल, याजूज और माजूज का ज़ाहिर होना, सूरज का मगरिब से तुलू होना, एक अजीम धुआं दखान का नमूदार होना, ज़मीन से एक अजीब मखलूक दाब्बतुल अर्द का ज़ाहिर होना। क़यामत के करीब ज़लज़ले और तबाहियाँ बढ़ जाएंगी। क़यामत के आगाज़ के लिए हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे, जिससे सब कुछ फ़ना हो जाएगा। फिर दूसरा सूर फूंका जाएगा, जिससे तमाम मुर्दे दोबारा ज़िंदा होंगे। तमाम इंसानों को ज़िंदा करके मैदान हशर में जमा किया जाएगा। सूरज बहुत करीब होगा और लोग अपने अमाल के मुताबिक पसीने में शराबूर होंगे। अल्लाह ताला हर इंसान के अमाल का हिसाब लेगा। अमाल के वज़न के लिए मीज़ान तराजू रखा जाएगा। हर शख्स को उसका अमाल नामा दिया जाएगा। नेक लोगों को उनका अमाल नामा दाएं हाथ में दिया जाएगा,
गुनाहगारों को बाएं हाथ में या पुश्त के पीछे। तमाम इंसानों को एक पुल सिरात से गुजरना होगा जो जहन्नुम के ऊपर होगा। नेक लोग आसानी से गुजर जाएंगे जबकि गुनाहगार गिर कर जहन्नुम में जा पड़ेंगे। नेक आमाल वाले लोग जन्नत में दाखिल होंगे जहां हमेशा की खुशी, सुकून और इनामात होंगे। गुनाहगार और काफिर लोग जहन्नुम में जाएंगे जहां सख्त अजाब होगा। क़यामत के दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए सिफारिश करेंगे ताकि अल्लाह ताला उनके गुनाहों को मुआफ़ फरमाए। क़यामत का दिन इंसानों को उनके अमाल का बदला देने और इंसाफ कायम करने के लिए है। उस दिन की तैयारी के लिए ईमान, आमाल सालिहा और तक़वा की ताकीद की गई है। इस्लामी अक़ीदे के मुताबिक क़यामत एक यकीनी दिन है जिसमें तमाम इंसानों को उनके अमाल के मुताबिक जज़ा या सज़ा दी जाएगी। अल्लाह ताला की अदालत बरहक होगी और जन्नत या जहन्नुम में दाखिला इंसान के आमाल पर मुनहसर होगा। मुसलमानों के लिए क़यामत का अक़ीदा न सिर्फ ईमान का हिस्सा है बल्कि एक अमली ज़िंदगी गुजारने की तरगीब भी है। दूसरी तरफ अगर ईसाई मज़हब की बात की जाए तो ईसाई मज़हब में क़यामत का तसव्वुर बाइबल बिलखुसूस नए अहदनामे में वाज़ेह तौर पर बयान किया गया है। ईसाइयों के मुताबिक क़यामत दुनिया का ख़ात्मा और खुदा के फ़ैसले का दिन है जब तमाम इंसानों को उनके अमाल के मुताबिक जज़ा या सज़ा दी जाएगी। उसे जजमेंट डे या डे ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट भी कहा जाता है। क़यामत का ताल्लुक यसू मसीह से है जो क़यामत के अहम तरीन वाक़यात में शामिल है। ईसाई अक़ीदे के मुताबिक क़यामत के वक्त यसू मसीह ज़मीन पर दोबारा आएंगे। वो ज़ालिमों को शिकस्त देंगे, रास्तबाजों को इनाम देंगे और खुदा की बादशाही को मुकम्मल करेंगे। ये वाक़या गैर मुतवक्के होगा और किसी को इसकी सही तारीख़ या वक्त का इल्म नहीं होगा। क़यामत के दिन तमाम मुर्दे जी उठेंगे। नेक लोग जन्नत में दायमी ज़िंदगी पाएंगे, गुनाहगार लोग जहन्नुम में सज़ा भुगतेंगे। ये वाक़या खुदा की अदालत डिवाइन जजमेंट का हिस्सा होगा। खुदा तमाम इंसानों के अमाल का हिसाब लेगा। बाइबल के मुताबिक हर शख्स के अमाल, अल्फाज और ख़यालात का जायज़ा लिया जाएगा। नेक लोग जन्नत में दाखिल होंगे जहां अबदी खुशी और सुकून होगा। गुनाहगार लोग जहन्नुम में डाले जाएंगे जहां दायमी सज़ा और तकलीफ़ होगी। ईसाई तालीमात के मुताबिक क़यामत से पहले कुछ ख़ास निशानियाँ ज़ाहिर होंगी। दुनिया में जंगे, कहत, जलजले और दीगर आफात बढ़ जाएंगी। झूठे नबी और मसीह के झूठे दावेदार नमूदार होंगे। अखलाकी इन्हितात और बदी में इजाफा होगा। यसू मसीह की आमद से पहले एक बड़ी आजमाइश या तकलीफ का दौर होगा जिसे ग्रेट टर्बुलेशन कहा जाता है। शैतान और उसके पैरोकारों को शिकस्त दी जाएगी। क़यामत के बाद खुदा एक नई ज़मीन और नया आसमान तख्लीक करेगा जहाँ कोई गम, मौत या तकलीफ नहीं होगी। रास्तबाज लोग वहाँ अबदी ज़िंदगी गुजारेंगे। ईसाईयत के मुख्तलिफ फ़िरक़ों कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, ऑर्थोडॉक्स में क़यामत के बारे में मामूली इख्तलाफात मौजूद हैं, लेकिन बुनियादी अक़ीदा यसू मसीह की दूसरी आमद, मुर्दों के जी उठने और खुदा की अदालत पर सबका इत्तफ़ाक़ है। ईसाइयों के नज़दीक भी क़यामत एक फ़ैसला कुन दिन है जब यसू मसीह दोबारा आएंगे। तमाम इंसानों के अमाल का हिसाब होगा और नेक और बद लोगों को उनके अमाल के मुताबिक इनाम या सज़ा दी जाएगी। ये दिन खुदा की हतमी अदालत और दुनिया के ख़ात्मे का दिन है जिसके बाद अबदी ज़िंदगी शुरू होगी। यहूदी मज़हब में क़यामत या आखिरत का तसव्वुर मौजूद है, लेकिन उस पर इनके अक़ायद और तफसीलात मुख्तलिफ फ़िरक़ों और अदवार के साथ बदलती रहती है। क़यामत के बारे में यहूदी अक़ायद का खुलासा आपको बताते चलें। यहूदी मज़हब में आखिरत और क़यामत के तस्वुरात ज़्यादा वाज़ेह या तफसीली नहीं हैं जैसे इस्लाम या मसीहियत में मौजूद हैं। ताहम तौरात, तलमूद और दीगर यहूदी मतून में ये मौजू मौजूद है। कुछ यहूदी फ़िरक़े क़यामत को रूहानी दुनिया के दोबारा आगाज़ के तौर पर देखते हैं। कुछ के नज़दीक क़यामत का एक दिन होगा जब खुदा तमाम इंसानों का फ़ैसला करेगा। यहूदी अक़ीदे में मुर्दों के जी उठने का एक अहम तसव्वुर है। यहूदियों की इब्तिदाई तालीमात में क़यामत का ज़िक्र महदूद है और तौरात में इसके वाज़ेह शवाहिद नहीं मिलते। तलमूद के मुताबिक आखिरत में मुर्दे ज़िंदा किए जाएंगे और खुदा इनका फ़ैसला करेगा। यह तसव्वुर ख़ास तौर पर फ़रसियों में मौजूद था जबकि सदूकियों ने इसे मुस्तरद किया। क़यामत के दिन को यौम हिसाब कहा जाता है जिसमें तमाम इंसानों के अमाल का हिसाब होगा। खुदा इंसानियत के अच्छे और बुरे अमाल का फ़ैसला करेगा। सिर्फ नेक लोग दायमी ज़िंदगी पाएंगे जबकि गुनाहगार सज़ा भुगतेंगे। यहूदी क़यामत के अक़ीदे में मसीहा यानी दज्जाल की आमद को मरकज़ी हैसियत हासिल है। मसीहा एक निजात दहिंदा होगा जो दुनिया में इंसाफ कायम करेगा और बनी इसराइल को उरूज पर ले जाएगा। मसीहा के दौर में दुनिया में अमन, अदल और खुदा की हुकूमत कायम होगी। क़यामत की इब्तिदा मसीहा की आमद से जुड़ी हुई है। औलम हिबा, आखरत की दुनिया
ایک ایسا مقام ہے جہاں نیک لوگ ابدی سکون پائیں گے۔ اس دنیا کو اکثر جنت یا روحانی دنیا کہا جاتا ہے، جہاں خدا کے قریب انسانیت کی حتمی کامیابی ہے۔ یہودی عقیدے میں گناہ گاروں کے لیے ایک عارضی سزا کا تصور موجود ہے جسے گہنا کہا جاتا ہے۔ یہ جگہ زیادہ تر اصلاح کے لیے ہے، جہاں گنہگار روحیں اپنے اعمال کی سزا بھگت کر پاک ہوتی ہیں۔ یہ قیامت کے دن کے بعد ختم ہو سکتی ہیں، اور زیادہ تر یہودی اس کو دائمی جہنم نہیں سمجھتے۔ یہودی عقائد میں قیامت کے تصور پر فرقہ واریت کا گہرا اثر ہے۔ روایتی یہودیت قیامت اور آخرت پر یقین رکھتی ہے۔ اصلاحی یہودیت اکثر ان تصورات کو علامتی یا استعاراتی طور پر دیکھتی ہے۔ قدامت پسند یہودیت آخرت کو ایک حقیقی روحانی اور جسمانی واقعہ مانتی ہے۔ ناظرین، یہودی مذہب میں قیامت کا تصور مبہم اور مختلف تشریحات پر مبنی ہے، جو فرقوں، ادوار اور فلسفیانہ نظریات کے ساتھ بدلتا رہتا ہے۔ بنیادی طور پر یہ عقیدہ خدا کے انصاف، مسیح کی آمد اور نیک اعمال کے اجر پر مرکوز ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں قیامت کے متعلق ہندو عقائد کی۔ ہندو مذہب میں قیامت کا تصور اسلامی یا ابراہیمی مذہب کے تصور قیامت سے مختلف ہے۔ ہندو مت میں دنیا اور کائنات کا آغاز اور اختتام کے بارے میں جو خیالات موجود ہیں وہ عام طور پر سنسار، زندگی کا چکر، کرم، عمل اور موکشا، نجات کے تصور پر مبنی ہے۔ ان کے عقیدے کے مطابق دنیا وقتاً فوقتاً تخلیق ہوتی ہے، برقرار رہتی ہے اور تباہ ہو جاتی ہے، اور یہ عمل ایک مسلسل چکر میں جاری رہتا ہے۔ ہندو عقیدے میں وقت کو 4 بڑے ادوار یگ میں تقسیم کیا گیا ہے: ستیہ یگ، سچائی کا دور; تریتا یگ، دواپر یگ; کلی یگ، بدی کا دور۔ موجودہ دور کلی یگ کہلاتا ہے، جسے بدعنوانی، ظلم اور گناہوں کا دور کہا جاتا ہے۔ ہندو عقیدے کے مطابق کلی یگ کے اختتام پر دنیا مکمل تباہی کا شکار ہوگی اور پھر ایک نیا چکر شروع ہوگا۔ ہندو مذہب میں پرلیا دنیا کے اختتام کا تصور ہے۔ پرلیا کے دوران دنیا اور کائنات ختم ہو جاتی ہے اور پھر برہما، خالق دیوتا کے ذریعے ایک نئی دنیا تخلیق کی جاتی ہے۔ یہ اختتام قدرتی یا دیوتاؤں کے عمل کے ذریعے ہو سکتا ہے، جیسے کہ پانی کے ذریعے عظیم طوفان، آگ کے ذریعے تباہی، وقت کے ساتھ زندگی کا خاتمہ۔ ہندو عقیدے میں کالکی اوتار وشنو کے 10ویں اوتار کے طور پر آئیں گے۔ کہا جاتا ہے کالکی بدی کو ختم کریں گے، دنیا کو پاک کریں گے اور نیا ستیہ یگ، سچائی کا دور شروع کریں گے۔ ہندو فلسفے میں قیامت کا تصور ایک مکمل خاتمے کے بجائے ایک چکر کی شکل میں ہے۔ سنسار، روحوں کا دوبارہ جنم لینا، پیدائش اور موت کا چکر۔ موکشا، نجات کا حصول، جس کے بعد روح دوبارہ جنم نہیں لیتی اور ابدی سکون حاصل کر لیتی ہے۔ ناظرین، ہندو مذہب میں قیامت کا تصور ایک دائمی چکر کا حصہ ہے، جس میں دنیا تخلیق، بقا اور تباہی کے مراحل سے گزرتی ہے۔ اسے اسلامی قیامت کے تصور کی طرح آخری اور واحد اختتام کے طور پر نہیں دیکھا جاتا، بلکہ یہ ایک دائمی عمل ہے جو جاری رہتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا تقابلی جائزہ دنیا کے بڑے مذاہب کا روز قیامت پر یقین کے حوالے سے۔ اب چلتے ہیں اس پیش گوئی کی طرف۔ ناظرین، مدارج النبوہ امام عبدالحق محدث دہلوی کی ایک مشہور تصنیف ہے، جس میں انبیاء کرام کے حالات اور فضائل کا ذکر کیا گیا ہے۔ اس کتاب میں ہندو مت کے دیوتا رام چندر جی کا ذکر ایک تاریخی یا تہذیبی حوالے سے موجود ہے۔ اس کتاب میں ہندو عقائد کا ذکر بھی موجود ہے۔ مدارج النبوت میں یہ بات بھگوان رام کے حوالے سے درج ہے کہ مہادیو شیو ہندو دھرم کے ایک دیوتا ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام کے پیغمبر ہیں۔ مختلف مذاہب کے درمیان ان مشابہتوں کو پیش کرنا ایک دلچسپ پہلو ہے، لیکن اس کی تاریخی یا مذہبی بنیادوں کو معتبر ذرائع سے دیکھنا ضروری ہے۔ ان کے مطابق دیوتاؤں کا دیوتا کالے پتھر کے مندر کے پاس کھجوروں والی زمین میں ظاہر ہوگا۔ یہ بیانات اسلام میں مکہ مکرمہ اور خانہ کعبہ کی طرف اشارہ کرتے ہیں، جہاں کالے پتھر حجر اسود کا ذکر ہے اور کھجوروں والی زمین عرب کے خطے کو ظاہر کرتی ہے۔ اس کے ساتھ اگلی نشانی موجود ہے کہ ان کا ایک پریتم، ان کا ایک محبت کرنے والا دنیا کے سب سے بڑے کالے پتھر کے مندر کی دیوار پر معجزہ کر کے ظاہر ہوگا۔ اس کا نام نرسنگھ یعنی اسد اللہ ہوگا۔ یعنی ان کی کتاب میں نرسنگھ ہندو دیومالا کے ایک اوتار اور حضرت علی رضی اللہ عنہ اسلام میں اسد اللہ یعنی اللہ کا شیر کا ذکر کیا گیا ہے۔ وہ نرسنگھ جب دنیا میں آئیں گے تو ان کا بیاہ مہادیو کی ایک دیوی درگاہ سے ہوگا، جو کہ شیر پر سوار ہوگی، اور اس دیوی کے 2 شیروں میں سے ایک شیر کو پانی کے گھاٹ پر پیاسا مارا جائے گا، جو کہ واقع کربلا میں امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی دریائے فرات کے کنارے شہادت کی طرف واضح اشارہ ہے۔ ناظرین، کالکی یا کالکی ہندوؤں کے مطابق کالکی وشنو کا 10واں اور آخری اوتار ہے، جو کل یگ کے قریب دھرتی پر ہوگا۔
10वां अवतार ताहाल मुकम्मल नहीं हुआ। हिंदुओं को तवक्को है कि विष्णु नेकुकारों को जजा और गुनाहगारों को सजा देने के अलावा बुराई खत्म करने के लिए पर्दों वाले घोड़े पर नमूदार होगा। घोड़े ने अपना एक पांव उठाया हुआ है और जो ही वो उसके पांव नीचे रखेगा अवतार मुकम्मल हो जाएगा। काल्की को हिंदू देवता विष्णु का 10वां अवतार और विष्णु का मुस्तकबिल या हतमी अवतार समझा जाता है। विष्णु कायनातोलॉजी के मुताबिक कलयुग के आखिर में हिंदुओं को भगवान विष्णु का 10वां अवतार समझा जाता है, जो 4 लामुतनाही चक्करों में से आखिरी है। जब लॉर्ड काल्की देवदादा नामी घोड़े पर सवार होकर शरीरों को तलवार से मार डालेंगे तो सुनहरी दौर शुरू होगा। मजहबी मतन के मुताबिक कल युग में भगवान विष्णु कल्की की शक्ल में अवतार बनेंगे। काल्की अवतार कलयुग और सत्ययुग के दौर में होगा। देवमाला के मुताबिक जब कलयुग में गुनाह की हद को उबूर किया जाएगा तो काल्की अवतार दुनिया में शरीरों को खत्म करने के लिए जाहिर होगा। मजहबी और अफसानवी अकीदे के मुताबिक जब ज़मीन पर गुनाह बहुत बढ़ जाएगा तब विष्णु का ये अवतार यानी काल्की अवतार शरीरों को खत्म करने के लिए जाहिर होगा। काल्की को विष्णु का मुस्तकबिल और हतमी अवतार समझा जाता है। खुदा का यह अवतार निष्कलंका भगवान के नाम से भी जाना जाता है। आपको ये जानकर हैरत होगी कि लॉर्ड श्री काल्की 64 फ़नून का मुकम्मल बेदाग अवतार होंगे। सहीफों के मुताबिक ये अवतार मुस्तकबिल में होने वाला है। कलयुग के इख्तिताम पर जब हुक्मरानों की नाइंसाफ़ी में इजाफा होगा, चारों तरफ गुनाहों में इजाफा होगा और जुल्म बर्बरियत गालिब आ जाएगी, तब भगवान विष्णु इस दुनिया की फलाह बहबूद के लिए काल्की की शक्ल में अवतार बनेंगे। कलयुग के खात्मे की तफसील शरीमदाद, भगोत पूरन और भावेश पूरन में मिलती है। कलयुग में भक्ते काल्की का अवतार होगा जो गुनहगारों को ख़त्म करेंगे और दोबारा सुनहरी दौर कायम करेंगे। इसकी तफसील काली योग और काल्की अवतार के खात्मे के सिलसिले में दीगर पुराणों में भी मिलती है। खुदावंद श्री काल्की को तब्दील करने वाले उस दौर के अवतार का मकसद आलमी फलाह व बहबूद कहा जाता है। वरीशों के अवतार की कहानियाँ सरीमदाद, भगोत, महापूरन में तफसील से बयान की गई हैं। इसके 12वें स्कंधा के दूसरे बाब में रब के काल्की अवतार की कहानी को तफसील से दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि लॉर्ड काल्की संभल गांव शहर में विष्णुयाश नामी एक ब्राह्मण के बेटे की हैसियत से पैदा होंगे। देवदादा नामी घोड़े पर सवार मिलीचियों को खत्म कर देगा, तभी सुनहरी दौर शुरू होगा। कल्की पुराण के मुताबिक परशुरमा भगवान विष्णु के 10वें अवतार काल्की के गुरु होंगे और उन्हें जंग के बारे में तालीम देते थे। वो काल्की को भगवान शिव के लिए तपस्या करने का मुतालबा करेगा और अपने आसमानी हथियार हासिल करेगा। काल्की पुराण में काल्की के अवतार की पैदाइश और कुनबे की कहानी के बारे में लिखा गया है कि विष्णुआश नामी एक ब्राह्मण शंभाल नामी गांव में रिहाइश पजीर होगा जो सोमती नामी औरत से शादी करेगा। दोनों दिन मजहबी सरगर्मियों में गुजारेंगे। कल्की उनके घर बेटे की हैसियत से पैदा होंगे और बहुत कम उम्री में ही वेदों और सहीफों की तिलावत करके एक अजीम स्कॉलर बन जाएंगे। बाद में वो महादेव की पूजा करके जिंदा इंसानों के दुखों से निजात हासिल करेंगे, जिनकी शादी बरेधारथा की बेटी पद्मा देवी से होगी। नाज़रीन, काल्की अवतार की इस हैसियत पर बहुत से खुद साख्ता दावेदार हैं जो वक्तन फ़वक्तन पेशगोइयों के मुताबिक अपने आप को साबित करने की कोशिश करते हैं और काल्की अवतार के बारे में बहुत सी पेशगोइयाँ करते रहते हैं, जिसे इंटरनेट पर काल्की कहा जाता है। काल्की अवतार को YouTube, Google.com पर देखा जा सकता है, लेकिन ये मालूम होना चाहिए कि वक्त और अहद की तब्दीली से तारुफ करवाने वाले के लिए रूह को उम्र के मुताबिक इजहार करना होगा। योगा उम्र के मुताबिक किसी आलमगीर सच्चाई पर मबनी है। जब भीड़ जमा हो जाए तब कुछ नहीं होता। अवतार की शनाख्त के लिए सबसे बुनियादी मौजू वो है जो वो नया दे रहे हैं, जो इस वक्त के मुआशरे की अक्सरियती इंसानों की सलामती, इत्तेहाद, इस्तेहकाम और तरक्की को मुतासिर करता है। हर इंसान जो आफाकी सच्चाई का इजहार करता है वो अवतार है, लेकिन जो योग को आला सतह पर आफाकी सच्चाई का इजहार करता है उसे योगा वाटर कहा जाता है। नाज़रीन, संस्कृत और हिंदू मज़हब के मायनाज प्रोफेसर जो कि भारत की एक मशहूर यूनिवर्सिटी में प्रोफेसरी की खिदमात अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने एक किताब तहरीर की है जिसका नाम काल्की अवतार और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा है। इस किताब की तहरीर के बाद पूरे भारत के अंदर तहलका मच चुका है और इस किताब का कई ज़बानों में तर्जुमा भी किया जा चुका है, जबकि हिंदुओं के बड़े बड़े पंडित भी इस किताब को झूठा साबित नहीं कर सके। इस किताब के अंदर उस प्रोफेसर ने उन तमाम तर पेशगोइयों को यकजा कर दिया है जो कि हिंदुओं की मुक़द्दस किताबों में अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लिखी हुई थीं। इस किताब का मुसन्निफ अगर कोई मुसलमान होता तो वो अब तक जेल में होता
اور اس کتاب پر پابندی لگ چکی ہوتی، مگر اس کے مصنف پنڈت وید پرکاش برہمن ہندو ہیں۔ یہ ساری تحقیقات انہوں نے ڈاکٹر ذائق نائک کے لیکچر سننے کے بعد کی، جو حرف بحرف سچ ثابت ہوئیں۔ پنڈت وید پرکاش الہ آباد یونیورسٹی سے وابستہ ہیں۔ وہ سنسکرت کے معروف محقق اور اسکالر ہیں۔ انہوں نے اپنی اس تحقیق کو ملک کے 8 مشہور معروف محققین پنڈتوں کے سامنے پیش کیا، جو اپنے شعبے سے مستند گردانے جاتے تھے۔ ان پنڈتوں نے کتاب کے بغور مطالعے اور تحقیق کے بعد تسلیم کیا ہے کہ کتاب میں پیش کیے گئے حوالہ جات مستند اور درست ہیں۔ انہوں نے اپنی تحقیق کا نام کالکی اوتار یعنی تمام کائنات کے رہنما رکھا۔ ہندوؤں کی اہم مذہبی کتب میں ایک عظیم رہنما کا ذکر ہے جسے کالکی اوتار کا نام دیا گیا ہے۔ اس سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جو مکہ میں پیدا ہوئے۔ چنانچہ تمام ہندو جہاں کہیں بھی ہوں، ان کو کسی کالکی اوتار کا مزید انتظار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ محض اسلام قبول کرنا ہے اور آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنا ہے، جو بہت پہلے اپنے مشن کی تکمیل کے بعد اس دنیا سے تشریف لے گئے ہیں۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ ہندوؤں کا یہ عقیدہ ہے کہ برائیوں کے خاتمے کے لیے 10 اوتار یعنی پیغمبروں نے اس دنیا میں آنا ہے، جن میں سے 9 اوتار یعنی پیغمبر پچھلے 3 یگ یعنی ادوار میں آ چکے ہیں، اور اب آخری دور میں یعنی کل یگ میں کالکی اوتار یعنی آخری نبی کا آنا ہے۔ جبکہ ہندوؤں کا یہ عقیدہ ہے کہ جس دور کے اندر اس کالکی اوتار نے آنا ہے وہ کئی ہزار سال پہلے شروع ہو چکا ہے، اور دنیا کے تباہ ہونے تک یہی کل یگ یعنی 2 رہے گا۔ اس لیے ہندو اب اس کالکی اوتار یا آخری مسیحا کے منتظر ہیں، جس کی خبر ان کی تمام مقدس کتابوں میں دی گئی ہے۔ جیسے کہ ہندوؤں کی مشہور کتاب بھگوت پران میں لکھا ہے کہ کل یگ یعنی آخری دور کا ایک بڑا حصہ گزر چکا ہے۔ یہی وہ دور ہے جس دور میں بھگوان نے آخری اور طاقتور اوتار بھیجنا ہے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ پیغمبر اور اوتار 2 الگ الگ الفاظ ہیں، لیکن ان کے معنی ایک ہی ہیں، جس کا تصور ہندو مذہب میں موجود ہے۔ بھگوت پران نے کالکی اوتار یعنی آخری پیغمبر کی جائے پیدائش، خاندان اور والدین کے بارے میں کچھ یوں لکھا ہے: وہ کالکی اوتار وشن ویش یعنی عبداللہ کے گھر شمبل یعنی مقام امن یا مکہ کے بڑے خاندان میں پیدا ہوں گے۔ ناظرین، ہندوؤں کی کتاب میں لکھی اس پیشگوئی کے مطابق کالکی اوتار یعنی آخری نبی جہاں پر پیدا ہوں گے اس کا نام شمبل ہوگا۔ ہندوؤں کے مشہور ڈاکٹر واحد پرکاش اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ شمبل کے 3 معنی ہیں۔ پہلا یہ کہ شمبل اس مقام کو کہتے ہیں جو امن کی جگہ ہو، اور دوسرا یہ کہ شمبل سے مراد وہ مقام جو پانی کے قریب ہو، اور تیسرا یہ کہ ایسا مقام جس کی طرف لوگ کھنچے چلے آئیں۔ ناظرین، اگر انہی معنوں پر غور کیا جائے تو یہ سب جانتے ہیں کہ مکہ کے علاوہ کوئی ایسا مقام نہیں جہاں پر اتنی تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں، اور ہندوؤں کی اس کتاب میں تحریر دوسری پیشگوئی کہ وہ کالکی اوتار اس شہر کے بڑے مشہور خاندان میں پیدا ہوں گے، تو اس بات کے اندر بھی کوئی شک نہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا جناب عبد المطلب قریش مکہ کے سردار اور بیت اللہ کے متولی تھے، اور اس کتاب میں کالکی اوتار کے والد کے بارے میں جو پیشگوئی کی گئی ہے اس کا نام ویشن یش ہوگا۔ ویشن ویش کی تعریف ہندوؤں کی مقدس کتاب رگ وید میں اس طرح بیان کی گئی ہے کہ وشنو سے مراد خدا کا نام ہے، اور یش کے معنی بندہ یا غلام ہے، یعنی وشنو یش کا مطلب ہوگا اللہ کا بندہ۔ جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد محترم کا نام عبداللہ تھا، یعنی اللہ کا بندہ۔ اور ہندوؤں کی کتاب میں یہ پیشگوئی بھی تحریر کی گئی ہے کہ اس آنے والے آخری کالکی اوتار کی والدہ کا نام سومتی ہوگا۔ ناظرین، سنسکرت میں سومتی کے معنی امن یا امن والی کے ہیں، جبکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ محترمہ کا نام آمنہ یعنی امن والی ہے۔ وید کتاب میں لکھا ہے کہ کالکی اوتار بھگوان کا آخری اوتار ہوگا جو پوری دنیا کو رستہ دکھائے گا۔ ان کلمات کا حوالہ دینے کے بعد پنڈت وید پرکاش یہ کہتے ہیں کہ یہ صرف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملے میں درست ہو سکتا ہے۔ ہندوستان کی پیشگوئی کے مطابق کالکی اوتار ایک جزیرے میں پیدا ہوں گے، اور یہ عرب علاقہ ہے جسے جزیرۃ العرب کہا جاتا ہے۔ وید کتاب میں لکھا ہے کہ کالکی اوتار زیتون اور کھجور استعمال کرے گا۔ یہ دونوں پھل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مرغوب تھے۔ وہ اپنے قول میں سچا اور دیانتدار ہوگا۔ مکہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے صادق اور امین کا لقب استعمال کیے جاتے تھے۔ وید کے مطابق کالکی اوتار اپنی سرزمین کے معزز خاندان میں سے ہوگا، اور یہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں سچ ثابت ہوتا ہے کہ آپ قریش کے معزز قبیلے میں سے تھے جس کی مکہ میں بے حد عزت تھی۔ ہماری کتاب کہتی کہ بھگوان کالکی اوتار کو اپنے خصوصی قاصد کے ذریعے ایک غار میں پڑھائے گا۔ اس معاملے میں یہ بھی درست ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ کی وہ واحد شخصیت تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے غار ہرا میں اپنے خاص فرشتے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے تعلیم دی۔
ہمارے بنیادی عقیدے کے مطابق بھگوان کالکی اوتار کو ایک تیز ترین گھوڑا عطا فرمائے گا جس پر سوار ہو کر وہ زمین اور ساتوں آسمان کی سیر کرے گا۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا براق پر معراج کا سفر کیا یہ ثابت نہیں کرتا ہے؟ ہمیں یقین ہے کہ بھگوان کالکی اوتار کی بہت مدد کرے گا اور اسے بہت قوت عطا فرمائے گا۔ ہم جانتے ہیں کہ جنگ بدر میں اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد فرشتوں سے فرمائی۔ ہماری ساری مذہبی کتابوں کے مطابق کالکی اوتار گھڑ سواری، نیزہ اندازی اور تلوار زنی میں ماہر ہوگا۔ ناظرین، پنڈت وید پرکاش نے اس پر جو تبصرہ کیا ہے وہ اہم اور قابل غور ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ گھوڑوں، تلواروں اور نیزوں کا زمانہ بہت پہلے گزر چکا ہے۔ اب ٹینک، توپ اور میزائل جیسے ہتھیار استعمال میں ہیں، لہٰذا یہ عقل مندی نہیں ہے کہ ہم تلواروں، تیروں اور برچھیوں سے مسلح کالکی اوتار کے انتظار کرتے رہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ مقدس کتابوں میں کالکی اوتار کے واضح اشارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہیں، اور جو ان تمام حربی فنون میں کامل مہارت رکھتے تھے۔ ٹینک، توپ اور میزائل کے اس دور میں گھڑ سوار، تیغ زن اور تیر انداز کالکی اوتار کا انتظار نری حماقت ہے۔ ناظرین، اسی طرح ہندوؤں کی مقدس کتاب کے اندر ایسی بہت ساری پیش گوئیاں لکھی ہوئی ہیں جو تمام تر خصوصیات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس میں پائی جاتی ہیں، جس سے یہ بات واضح طور پر ثابت ہو جاتی ہے کہ جس اوتار کا ہندو انتظار کر رہے ہیں وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے، جو کہ اس دنیا کے اندر جلوہ گر ہو چکی ہے۔ اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے تشریف آوری کے بعد قیامت تک جتنے بھی لوگ آئیں گے وہ تمام کے تمام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں شامل ہوں گے، اور آج کے دور کے ہندو بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی امت ہیں۔ اب قیامت تک آنے والا ہر انسان جو بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے گا وہ مسلمان قرار پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے گا وہ کافر قرار پائے گا، لیکن وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی امت میں ہی شامل ہوگا، اور قیامت کے دن اس کو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی امت میں ہی اٹھایا جائے گا۔ ناظرین، یہ مشابہت ہیں، دلچسپ ہیں، لیکن ان کے مذہبی سند اور تشریحات کا گہرائی سے مطالعہ بہت ضروری ہے۔ یہ تمام باتیں مختلف مذاہب کے درمیان تعلقات اور مشترکہ پہلوؤں کی نشاندہی کرتی ہیں، لیکن انہیں عقائد و روایات اور ثقافتی فرق کو سمجھنے کے لیے مزید تحقیق اور مستند ماخوذات کے ذریعے پرکھنا چاہیے۔ مختصراً ناظرین، کالکی اوتار کا تصور ہندو مت کی روایات میں پایا جاتا ہے، جہاں یہ کہا گیا ہے کہ کالکی اوتار کل یگ اندھیرے کے دور کے خاتمے کے لیے آئے گا۔ کئی علماء اور مصنفین نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ کالکی اوتار کی صفات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت پر منطبق ہوتی ہیں۔ ہندو صحیفوں خصوصاً وشنو پران اور بھوشیا پران میں کالکی اوتار کی کئی خصوصیات بیان کی گئی ہیں۔ مثلاً وہ ایک ایسے خاندان میں پیدا ہوگا جو معزز ہوگا، ان کی پیدائش عرب سرزمین میں ہوگی، ان کے ساتھی پاکیزہ، نیک اور وفادار ہوں گے، وہ دنیا میں برائی کو ختم کریں گے اور انصاف قائم کریں گے، ان کے پاس ایک تیز تلوار ہوگی جو انصاف اور طاقت کی علامت ہے۔ کئی مسلم علماء جیسے مولانا رحمۃ اللہ کیرانوی اور دیگر مفسرین نے ان ہندو صحیفوں کی ان پیشگوئیوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے جوڑا ہے۔ ان کے مطابق کالکی اوتار کا ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ان کے ساتھیوں کی صفات صحابہ کرام سے مماثلت رکھتی ہیں۔ عرب سرزمین اور پاکیزہ ساتھیوں کا ذکر اسلام کے ابتدائی دور اور صحابہ کی جماعت کی عکاسی کرتا ہے۔ مدارج النبوہ میں امام عبدالحق محدث دہلوی نے ہندو مت کے عقائد اور ان کی روایات کا ذکر کیا ہے، لیکن کالکی اوتار کو براہ راست بیان کرنا یا اس کا تعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جوڑنے کے بارے میں انہوں نے محتاط انداز اپنایا ہے۔ یہ کتاب بنیادی طور پر اسلامی انبیاء کی فضیلت پر مرکوز ہے، لیکن دیگر اقوام کی روایت کا تذکرہ معلوماتی پس منظر کے طور پر آتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے کہ اللہ پاک اس کی تمام جائز حاجات کو پورا کریں گے۔ اپنی دعا کا آغاز درود ابراہیمی سے کرتے ہیں۔ آپ سب دوست اور بہنیں پہلے میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیں
اور کمنٹس میں آمین لازمی لکھیے گا۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات کو پورا فرمائیں گے۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تمام حمد و ثنا رب ذوالجلال کے لیے ہیں، جس کی رحمت سے نا امیدی نہیں، جس کی نعمتوں سے دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے مایوسی نہیں، اور جس کی رحمتوں کا فیضان کبھی نہیں رکتا۔ اے اللہ پاک، اے اللہ تو پاک ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس اقرار کے ساتھ کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو سب سے بڑا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں اور نہ ہی کوئی ہمسر ہے۔ زمین و آسمان پر جتنی بھی مخلوقات ہیں تو سب کا مالک ہے اور تو ہی سب کا پالنے والا ہے۔ اے اللہ پاک، بلا شبہ تو ہم سے محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تو نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ یا اللہ، اپنے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون اور آسان بنا دے۔ یا الہی، ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، ہم سب کو عابد اور سحر خیز بنا دے، ہم پر راز شوق آشکار کر دے، ہمیں غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرفراز فرما دے، ہمارے دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کر دے اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا ہے۔ یا اللہ پاک، ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے رب رحیم، ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوب گئے ہیں، ہم بدکاریوں کی مستیوں میں گر پڑے ہیں، ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، رحمت الہی سے خود ہی روٹھ گئے ہیں۔ اے اللہ، ہم ندامت کے آنسوؤں سے ناآشنا ہیں، ہم ایک سچی توبہ کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ پاک، اپنی رحمت سے ہمیں وہ سچی توبہ عطا فرما۔ اے پروردگار، ہمیں، ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آباء و اجداد اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما، ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما، ہم سب کو حاسدوں کی حسد سے بچا۔ دونوں جہانوں کے مالک، جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکلیں بھر جائیں تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا، جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈھال ہو جائیں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بن جائے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل و کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کرنا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دھو دے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے۔ بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار، ہم سب کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت اور تندرستی ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اے ہمارے اللہ، ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے
کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دیں، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے رستے پر چلتے رہیں یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے، اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کر دے، وہ نور جو قبر کو روشن کر دے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب، ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے پروردگار، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے۔ اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات، ہمارے دل اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیر دے۔ آمین یا رب العالمین۔